نحمد و نصلي على رسول الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتبع سبيل من اناب الي صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم محترم سامعین میرے بزرگوں اور بھائیو اکابر علماء کرام اور جمعیت علماء اسلام کے کارکنوں آج ہم سب خطیب اسلام حضرت مولانا شاہ عبد العزیز رحمہ اللہ کا تذکرہ کرنے کے لیے ان کی یاد کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ حضرت شاہ صاحب کو کروٹ کروٹ چین اور سکون نصیب فرمائیں اور اعلی علیین میں جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائیں. ہمارے اکابر مہمانان گرامی آج آپ کے سامنے انشاءاللہ تھوڑی دیر کے بعد یہاں موجود ہوں گے, وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں گے. مجھے 2-3 منٹ کا وقت دیا گیا ہے. اپنے اسلاف کا, اپنے بزرگوں کا ذکر کرنا, ان کا تذکرہ کرنا, ان کی یاد میں جمع ہونا, اکٹھا ہونا, یہ ہمارے لیے باعث برکت بھی ہے, باعث عزت بھی ہے اور ان سے رہنمائی لینے کا ذریعہ بھی ہے. بلکہ خود اللہ رب العزت نے ان کے نقش قدم پر چلنے کی, ان کی پیروی کرنے کی تاکید فرمائی ہے. براہ راست اپنے احکامات کی اتباع کی بجائے اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم, چونکہ علماء اکرام ہی بڑی تعداد میں یہاں موجود ہیں, یہ ساری آیات ہمیں یہی بتلاتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جس صراط مستقیم پہ چلنے کی تاکید فرمائی ہے وہ کیا ہے. صراط الذین انعمت علیہم اولئک الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین. تو گویا اللہ تعالیٰ نے خود تاکید فرمائی کہ براہ راست میرے احکامات کی پیروی کی بجائے میرے نیک بندوں کی اتباع کی جائے, ان کے نقش قدم پر چلا جائے, اسی کو صراط مستقیم قرار دیا. واتبع سبیل من اناب الی, کہ جو میرے سامنے جھکنے والے ہیں, میری اطاعت کرنے والے ہیں, میرے احکامات کی پابندی کرنے والے ہیں اور میرے دین کا پرچم بلند کرنے والے ہیں, بعد میں آنے والے انہی کے نقش قدم پر چلیں تو انشاءاللہ یہ صراط مستقیم پہ چل پڑیں گے اور یہی راستہ انہیں جنت تک لے جائے گا اور مجھ تک انہیں پہنچا دے گا. اور انبیاء, صلحاء, شہداء اور صالحین ان کا ساتھ نصیب ہو جائے گا, ان کی پیروی نصیب ہو جائے گی. تو یقیناً جتنے بھی ہمارے اسلاف گزرے ہیں, امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد صحابہ اکرام, تابعین, تبع تابعین, آل بیت اطہار, صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین اور بالخصوص پھر بر صغیر میں ہمارے اکابر, تو یہ وہی مقدس جماعت ہے, مقدس گروہ ہے, وہی انعام یافتہ طبقہ ہے جن کے نقش قدم پر چلنے کی اللہ نے ہمیں تاکید فرمائی ہے. حضرت مولانا شاہ عبد العزیز رحم اللہ بھی انہی خوش نصیب اللہ کے بندوں میں سے تھے جو اسی راستے پہ چلتے رہے, اپنے اسلاف کے نقش قدم پر چلتے رہے اور چلتے چلتے ان سے جا ملے. آج ہم انہی کی یاد میں ان کے تذکرے کے لیے جمع ہوئے ہیں. تو یقیناً ان کی زندگی سے, ان کی سیرت سے, ان کی حیات سے ہم سبق لے کر
اپنے لیے بھی راہ متعین کر سکتے ہیں اور اپنے آپ کو بھی اس خوش نصیب گروہ میں شامل کر سکتے ہیں جس کی راہ پہ چلنے کی اللہ نے مجھے اور آپ کو تاکید فرمائی ہے۔ وَاتَّبِعْ سَبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيَّ، اللہ مجھے بھی آپ کو بھی شاہ صاحب کی اور جتنے ہمارے اسلاف گزرے ہیں ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، جنہوں نے جس طرح انہوں نے حق کی سربلندی کے لیے، دین کی سربلندی کے لیے، الہ کلمت اللہ کے لیے، اللہ کے دین کا پرچم بلند کرنے کے لیے اور اسلامی نظام کے نفاذ کے لیے ہمارے ان اکابرین نے جدوجہد کی، حضرت شاہ صاحب نے جدوجہد کی، تو آج ہم بھی اس موقع پہ یہ نیت کریں، یہ تہیہ کریں، یہ ارادہ کریں کہ ہم بھی مرتے دم تک اپنے انہی اسلاف کے نقش قدم پر چلتے رہیں گے، انہی کے ساتھ وابستہ رہیں گے، انہی کی تعلیمات کو اور انہی کی ہدایات کو اپنے لیے مشعل راہ بنائیں گے، تو یقیناً ہم جس طرح وہ سرور ہو کر گئے ہیں تو انشاءاللہ اللہ ہمیں بھی سرور کریں گے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں بھی اپنے دین کی سربلندی کے لیے اور اسلامی نظام کے نفاذ کے لیے، جس طرح حضرت مولانا شاہ عبد العزیز رحمہ اللہ نے جمعیت علماء اسلام کا پرچم تھامے رکھا اور اسی نظام کے لیے جدوجہد کرتے ان کی زندگی گزری، ان کی خطابت، ان کے بیانات اور ان کی گفتگو اسی عنوان پہ ہوتی رہی، تو انشاءاللہ ہم بھی آج یہ عہد کرتے ہیں کہ جمعیت علماء اسلام کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے، اور آج بالخصوص اس پرفتن دور میں، اس فتنے کے دور میں، ان آزمائشوں کے دور میں ہم اپنے ان اکابرین کی اتباع کرتے رہیں گے، ان کے نقش قدم پر چلتے رہیں گے، انشاءاللہ سب کی یہی نیت ارادہ ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ حضرت شاہ صاحب کے درجات کو بلند فرمائے، ان کے لوائقین پسماندگان کو، سارے خاندان کو، یہ ان کے جانے سے جو نقصان ہوا وہ صرف اس ادارے کا نہیں ہے، ان کے خاندان کا نہیں ہے، حضرت شاہ صاحب دامت برکاتہم کا نہیں ہے، آج حضرت شاہ صاحب علیل ہیں، تو ہم سب ان کے لیے بھی سبھی دعا گو ہیں، اللہ انہیں پھر سے صحت یابی نصیب فرمائیں اور تاکہ پھر سے اس ادارے کی وہ رونق بن سکیں، اللہ تعالیٰ ان کا یہ فیض اور ان کے یہ جو سلسلہ ہے صدقہ جاریہ ہے حضرت شاہ عبد العزیز رحمہ اللہ کا، اللہ تعالیٰ تا قیامت اسے آباد رکھے، قائم رکھے اور دائم رکھے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں دین کے ساتھ اور اہل دین کے ساتھ، اولیاء کے ساتھ، صلحاء کے ساتھ اور اپنے اکابرین کے ساتھ دائیں بائیں ہونے کی بجائے اللہ ہمیں ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔